अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सिद्रा मोहसिन है और हर बार की तरह मैं आपके लिए लाई हूँ कुछ मुनफरिद सी वीडियोस, कुछ मुनफरिद पैगाम के साथ। उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारी वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में हमें बताना ना भूलें कि आपको कौन सी बात अच्छी लगी, किस बात से आप इख्तिलाफ़ करते हैं, क्योंकि आपकी राय हमारे लिए बहुत अहम है। और हमें ज़रूर बताएं कि आप किस बारे में बात करना चाहते हैं और किस बारे में सुनना चाहते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करें तो बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको बर वक्त मेरी वीडियोस मिलती रहें। पिछली वीडियो में मैंने कहा था कि कमेंट बॉक्स में बताएं, जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ, कि आप किस बारे में बात करना चाहते हैं। तो हमारे एक भाई मजहर खान ने कहा था कि वो एहसास के रिश्तों के बारे में बात करना चाहते हैं। तो आज मजहर खान के इसी ख्याल को हम आगे बढ़ाते हैं। हर रिश्ता एहसास से जुड़ा है, चाहे वो मोहब और महबूब का हो, खुदा और बंदे का हो, माँ बेटे का हो, शोहर बीवी का हो, बहन भाई का हो, कोई भी रिश्ता हो, हर जज्बा एहसास से जुड़ा है। हज़रत अली का कौल है, रिश्ते खून के नहीं एहसास के होते हैं। अगर एहसास हो तो अजनबी भी अपने हो जाते हैं, अगर एहसास ना हो तो अपने भी अजनबी हो जाते हैं। और ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। कभी कभी ऐसा होता है कि एक इंसान हमारे करीब होता है, हमारे पास होता है, लेकिन ये दिल ही तो है, ये एहसास ही की तो बात है कि उसके करीब होने के बावजूद भी हमें पता ही नहीं चलता कि वो किस कर्ब से गुजर रहा है। हम जान ही नहीं पाते कि उसके अंदर कैसी जंग चल रही है। ना उसकी हमें नम आंखें नजर आती हैं, ना भीगी पलकें नजर आती हैं, ना चेहरे की उदासी नजर आती है, क्योंकि हमारे अंदर एहसास नहीं होता। और कभी कभी एहसास इतना शदीद होता है कि एक वो इंसान जो बहुत दूरी, बहुत फासले पर मौजूद हो, हमें फिर भी उसके लहजे से उसके अंदर की दुख का एहसास हो जाता है। हम जान जाते हैं कि वो किस कर्ब से गुजर रहा है। हम जान जाते हैं कौन सी बात उसे परेशान कर रही है। वो लाख कोशिश करे, वो ना बताना चाहे, फिर भी हम उससे पूछते हैं कि कोई तो बात है, कि तुम्हारा मिजाज ऐसा है, तुम्हारे लफ्ज़ों की तासीर कुछ अलग है, तुम्हारा लहजा कुछ बदला हुआ है। फिर हज़रत अली का कौल है कि ज़िंदगी में अगर बुरा वक्त ना आता तो अपनों में छुपे गैर और गैरों में छुपे अपने कभी ज़ाहिर ना होते। और ये बात भी बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि ये बुरा वक्त ही होता है जब आपको अल्लाह ताला मौका देता है कि आप पहचान कर सकें ये कौन है जो हर कठिन वक्त में साथ देगा, साथ खड़ा रहेगा, और कौन है जो हाथ छुड़ाकर भाग जाएगा, दामन बचा लेगा। मैंने बहुत से ऐसे दावेदार, रिश्तों के दावेदार देखे हैं जो महज किसी गर्म हवा के झोंके से भी अपना रास्ता बदल लेते हैं। मेरा ये मानना है कि ज़रूरी नहीं कि आप 1000 बंदों को जानें, 1000 लोग आपके रफ़ीक हों, आपके दोस्त हों, आपके साथी हों। क्या फ़ायदा उन 1000 लोगों का जिनमें से एक भी आपका वफ़ादार ना हो, आपसे मोहब्बत के तकाज़े पूरे ना कर सके। दोस्त बनाएं, एक बनाएं, बावफ़ा बनाएं, बेहतरीन बनाएं, जो आपकी ज़िंदगी में बिना किसी मफ़ाद के रहे, बिना किसी गर्ज़ के रहे। और ऐसा नहीं कि अगर वो आपकी ज़िंदगी में मौजूद है तो आप उसको अहमियत ना दें। ऐसे लोग बहुत किस्मत वालों को मिलते हैं, और बदकिस्मती ये है कि हम उन्हें फॉर ग्रांटेड लेते हैं और ना अहम समझकर, इग्नोर करके खो देते हैं। जब मुश्किल वक्त आता है तब भी वो वहीं मौजूद होते हैं जहां हम उनको छोड़ देते हैं। तो अगर किसी के पास ऐसा दोस्त है तो उसे हरगिज़ ना खोएं। हज़रत अली का एक और कौल आपके साथ शेयर करती हूँ। तुम्हारा अच्छा वक्त दुनिया को बताता है कि तुम कौन हो, और तुम्हारा बुरा वक्त तुम्हें बताता है कि दुनिया क्या है। कितनी खूबसूरत बात है। हम लोग बुरे वक्त में
کفرانہ جملے ادا کر دیتے ہیں. اکثر کہہ دیتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ہی ایسا کیوں ہوا، ہماری قسمت ہی ایسی کیوں تھی. ہم ہمیشہ اپنے سے اعلیٰ دیکھتے ہیں، اپنے سے ابتر دیکھتے ہیں، کبھی اپنے سے کمتر پر توجہ ہی نہیں دیتے. برا وقت آتا ہے اور چلا جاتا ہے، اور خوشی تو محض تھکاوٹ اتارنے کا ایک ذریعہ ہے. لیکن برا وقت بڑی غنیمت ہے. یہ آپ کو رب کے قریب کر دیتا ہے، آپ کو سجدے میں لے جاتا ہے، آپ کو دعا مانگنے پر مجبور کر دیتا ہے. مجبور اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ ہم غافل ہوتے ہیں. جب خوشیاں سمیٹ رہے ہوتے ہیں تو دعا مانگنا، شکر گزاری کرنا تو بھول ہی جاتے ہیں. تو برا وقت آنا چاہیے تاکہ ہمیں احساس رہے کہ ہم انسان ہیں. ہم نے جس رب واحد کو پکارنا ہے، اسی نے ہماری مشکل آسان کرنی ہے. اور یہی رستہ ہے، یقین مانیں، یہی رستہ ہے جس کے ذریعے آپ خدا تعالیٰ کے قریب ہو جاتے ہیں. آپ میں ہمت بن جاتی ہے، آپ وہ کر گزرتے ہیں جس کا آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوتا. آپ کے خیالات، آپ کے نظریات، آپ کی سوچ، آپ کی ہمت سب بدل جاتی ہے. جس چیز سے خوف کھا رہے ہوتے ہیں وہی عمل کر جاتے ہیں، ترقی کی منزلیں طے کر جاتے ہیں، جینے کا انداز بدل لیتے ہیں. برا وقت بہت کچھ سکھاتا ہے، اپنوں کی پہچان سکھاتا ہے، دنیا والوں کا اصل چہرہ سامنے لے آتا ہے. تو برے وقت سے گھبرائیں نہیں کبھی بھی، بلکہ برے وقت کو بتائیں کہ ہمارا رب اتنا بڑا ہے کہ تمہیں گزارنے کی ہمت بھی وہ دے گا، اور ہم تمہیں گزار دیں گے اور خوشی کا انتظار کریں گے. وہ مسرت جو ہماری زندگی میں ایک روشنی لاتی ہے، سکون لاتی ہے، شکر گزاری کا احساس بھی دلاتی ہے. جس دن ہم یہ سمجھ جائیں کہ سامنے والا غلط نہیں، صرف اس کی سوچ ہم سے الگ ہے، اس دن زندگی کے بہت سے دکھ ختم ہو جائیں گے. ہم لوگ ایسا سمجھتے ہیں کہ جو سامنے موجود شخص ہے وہ غلط ہے. ہمیں احساس ہی نہیں ہوتا کہ وہ غلط نہیں ہے، اس کی صرف سوچ ہم سے مختلف ہے. اب وہ رشتہ چاہے کوئی بھی ہو، اس رشتے میں تمام تر رشتے شامل ہوتے ہیں. اس ایک فرد میں کوئی رشتہ بھی ہو سکتا ہے، وہ کوئی غیر بھی ہو سکتا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم اپنی سوچ کو اتنا اہم سمجھتے ہیں کہ کسی دوسری سوچ کو ملحوظ خاطر لاتے ہی نہیں ہیں. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم غلط ہوتے ہیں، ہمیں پتہ غلط ہیں ہم، اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم غلط نہیں ہوتے اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ ہم غلط نہیں ہیں. لیکن وہ احساس، وہ محبت کا احساس، کسی کو کھونے کے ڈر کا احساس، ہر اس بات کا احساس جو ہمیں اس انسان سے جوڑتا ہے، کبھی کبھی ہمیں وہ غلطی بھی تسلیم کرنے پر آمادہ کر دیتا ہے جو ہماری ہوتی ہی نہیں ہے. کبھی کبھی صحیح ہوتے ہوئے بھی خود کو کہہ دیتے ہیں چلیں کوئی بات نہیں، آپ صحیح کہہ رہے ہیں، آپ درست ہیں. لازم نہیں ہے کہ آپ ہر رشتے کو اپنی سوچ کا پابند کر لیں. اگر رشتے میں محبت موجود نہیں، احساس موجود نہیں، تو انسان بے دریغ ہو جاتا ہے، ہر بات کہہ ڈالتا ہے جو کہ اسے نہیں بھی کرنی چاہیے. اپنی سوچ پر کسی کو حاوی نہیں ہونے دیتا، بلکہ اپنی سوچ کو ہر ایک پر حاوی کر دیتا ہے، کیونکہ اسے احساس نہیں ہوتا کہ ہو سکتا ہے کہ اپنے اس رویے سے ہم ایک مضبوط رشتہ کھو دیں، یا ہم بہت سے رشتے کھو بیٹھیں. ابھی تک ایسے الفاظ ایجاد ہی نہیں ہوئے جو کہ احساس کو ڈیفائن کر سکیں. احساس کی جو دنیا ہے وہ الفاظ کی دنیا سے بہت آگے ہے. اگر میں 100 لوگوں سے احساس کے بارے میں پوچھوں گی تو ہر ایک انسان اسے الگ الگ طریقے سے واضح کرے گا، ڈیفائن کرے گا، کیونکہ ہر ایک کے لیے احساس کا لفظ اور احساس کے معنی الگ ہیں. محب سے پوچھیں تو وہ محبوب کو ڈیفائن کرے گا، اس کے
اس کی قربت کو ڈیفائن کرے گا، اس کے وجود کی تاثیر کو ڈیفائن کرے گا۔ ماں سے پوچھیں تو ممتا میں احساس کی فراوانی کو واضح کرے گی۔ باپ سے پوچھیں تو وہ شفقت کو احساس کے سانچے میں ڈھالے گا۔ رشتے احساس سے بنتے ہیں، رنگ، نسل اور چال دیکھ کر تو جانور خریدے جاتے ہیں۔ اسی بات سے آج کی ویڈیو اختتام پر جاتی ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور پھر سے کہوں گی کمنٹ باکس میں اپنی کمنٹ سے ہمیں مستفید کریں، ہمیں بتائیں آپ کو کون سی بات اچھی لگی اور کس بات سے آپ اختلاف کرتے ہیں، اور اگلی ویڈیو آپ کس بارے میں سننا چاہتے ہیں۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔